موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک عورت آئی اور پوچھنے لگی کہ کیا آپ کا رب مجھ جیسی گناہگار کو معاف کر دے گا؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، پہلے اپنا جرم گناہ بتاؤ، تبھی میں پوچھ کر بتاؤں گا۔ اس عورت نے کہا کہ میں آپ کو اپنا گناہ نہیں بتا سکتی۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ جب تک گناہ نہیں بتاؤ گی میں کیسے بتا سکتا ہوں؟ بہت پوچھنے پر اس عورت نے اپنا قصہ موسیٰ علیہ السلام کو بتایا کہ مجھ سے زنا کا ارتکاب ہو گیا۔ موسیٰ علیہ السلام بڑے خوفزدہ ہو کر پوچھا کہ کیا تم نے زنا کیا ہے؟ اس عورت نے کہا، بس اتنا ہی نہیں، اس سے جو بچہ پیدا ہوا اسے لوگوں اور سماج کے ڈر سے میں نے ذبح کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام ڈر سے کانپنے لگے۔ کیا ایسے لوگ بھی اس بستی میں رہتے ہیں؟ آپ نے فوراً اسے اپنے دربار سے نکل جانے کو کہا کہ کہیں تیرے گناہ کی نحوست کی وجہ سے پتھروں کی بارش نہ ہو جائے یہاں۔ اور وہ عورت روتی ہوئی وہاں سے نکل گئی۔ فوراً جبرائیل موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ گئے اور کہا، اللہ پوچھتا ہے کہ کیا ساتوں زمین آپ نے بنایا ہے یا اللہ نے؟ کیا ساتوں آسمان آپ نے بنایا ہے یا اللہ نے؟ یہ چرند و پرند، یہ شجر، یہ حجر، یہ سب کچھ کیا آپ نے بنایا ہے یا اللہ نے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا، بے شک میرے اللہ نے بنایا۔ اللہ نے اس عورت کو معاف کر دیا ہے، اسے آپ بتا دیں۔ اور یہ گناہ تو کچھ بھی نہیں ہے، جو ایک وقت کی نماز قضا کرتا ہے تو یہ اس سے بھی بڑا گناہ ہے اور اس کے لیے اس سے بھی بڑا عذاب ہے۔